Hallelujah, praise the Lord. Welcome back our channel Praise the Lord. Believer. थैंक यू, आप लोगों का अच्छा रिस्पांस रहा। मेरी फ़र्स्ट वीडियो थी जो मैंने आप लोगों से शेयर की, अच्छा रिस्पांस मिला, थैंक यू सो मच। और आज मैं रॉकी नेमत और मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं पास्टर सैमुअल। God bless you. शुक्र करते हैं हम इनके टाइम का जो इन्होंने हमें दिया। और आज हमारा जो बात करने का और जिस चीज़ पे हम डिस्कस करेंगे वो है रूल कुदस। तो उसके लिए हम जो से कलाम पाक में से पढ़ेंगे लूका उसका 11 बाब। बस मैं तुमसे कहता हूँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में से कौन सा बाप है कि जब उसका बेटा रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे, या अंडा मांगे तो उसको बिच्छू दे। पास जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो, आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूल कुदस क्यों ना देगा। खुदा के पाक कलाम पढ़े सुने जाने पे खुदावन की ख़ास बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। खुदा उनका शुक्र हो, क्योंकि आज ईद पेंतिकोस्त मनाई जा रही है। रूल कुदस के बारे में जो सा वो चर्च में बताया जा रहा है, उसका जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम पास्टर सैमुअल से इस हवाले से और इस आयत में जो लिखा गया है, पास जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो तो आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूल कुदस क्यों ना देगा। जी पास्टर जी, आप इस आयत के बारे में क्या कहते हैं। जी प्रेज लॉर्ड रॉकी भाई, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू कि आपने मदऊ किया इस बड़े काम के लिए। हम खुदा का शुक्रगुजारी करते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर ईद पेंतिकोस्त आज मनाया जा रहा है, और खुदा उनका शुक्र है कि हमारी कौम ने, मसीहों ने रूल कुदस का अलग अलग से अपनी ज़िंदगी में एक्सपीरियंस किया है, तजर्बा किया है। हम बहुत सारे लोगों की गवाहियाँ सुन भी रहे हैं, हम बातचीत भी कर रहे हैं, लोगों से मिल भी रहे हैं। बड़ा अच्छा लग रहा है जब लोग बताते हैं कि रूल कुदस ने किस तरह हमारे साथ आज ज़िंदगी में नया नया, लोग गैर ज़ुबानों का तजर्बा कर रहे हैं, लोग स्लेन होने का तजर्बा कर रहे हैं, रूल कुदस के रहनुमाई से लोग बीमारियों से आज़ाद हो रहे हैं। तो बड़ा अच्छा लग रहा है। तो हम शुक्रगुजार हैं खुदा के बंदे के लिए, भाई रॉकी के लिए। इन्होंने कोशिश की कि हम भी आप तक कुछ ना कुछ खुदा का पैगाम पहुँचाएँ। कलाम हक में से जो आयत अभी भाई ने पढ़ी है, ये बड़ी सिंपल है, और बचपन से हमारी नर्सरी में हमें ये चीज़ें सिखाई जाती हैं कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते क्या होगा, खोला जाएगा। तो खुदा यीशु मसीह ये बात जब कर रहे हैं तो ये कर किन के साथ रहे हैं वहाँ पर, क्योंकि यहूदी थे, फ़की थे, फरीसी थे, बहुत सी कौमें थी। मगर जब ये बात हो रही है तब सिर्फ खुदा यीशु मसीह के शागिर्द जो हैं ये यहाँ पे मौजूद हैं, और ये बात शागिर्दों के साथ हो रही है, लोकल लोगों के साथ ये बात नहीं हो रही। जब ये बातचीत हो रही है तो खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों को ये बात सिखा रहे हैं कि ढूंढो तो पाओगे, या मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। इसके पीछे असल में खुदा यीशु मसीह का शागिर्दों को सिखाने का जो पर्पस है वो है स्ट्रगल। इन तीनों लफ्ज़ों के पीछे आपको स्ट्रगल है। अगर आप कुछ चीज़ ढूंढते हैं तो स्ट्रगल करते हैं, अगर मांगते हैं तो मांगने के लिए भी आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी, ठीक है, तो खटखटाने के लिए भी आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी। तो खुदावंद यीशु मसीह असल में आज कलीसिया को इस हवाले के वसीला से सिखाना चाहते हैं कि बेटा आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी। देखिए, मसीह यीशु ने सलीब पर आपके लिए सब कुछ कर दिया, आपके गुनाहों की माफ़ी होगी, आपका कफ़ारा हो गया, आपके गुनाह बख्शे गए, आपकी खलासी हो गई, आप मौत में से निकल के ज़िंदगी में आ गए। मगर अब आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। अब रूल कुदस को हासिल करने के लिए आपको करना पड़ेगा। इसलिए तो खुदावंद ने कहा कि अगर तुम बुरे हो के अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो तो जो तुम्हारा आसमानी बाप है वो रूल कुदस तुम्हें क्यों ना देगा। शर्त यह है कि स्ट्रगल करनी। तो अजीज़ों, आज अफसोस की बात यह है कि हम स्ट्रगल नहीं करना चाहते। देखें, स्ट्रगल क्या है? खुदावंद के हुजूर बैठना, खुदावंद के हुजूर ठहरना। देखें, स्ट्रगल क्या है? अपने जिस्म के ख़िलाफ़ जाना, अपनी ख्वाहिशों के ख़िलाफ़ जाना, ये स्ट्रगल है। ये स्ट्रगल है कि आपने उन लोगों के साथ नहीं बैठना है। जैसे ज़बूर 1 में लिखा है कि जो रास्तबाज़ है, ईमानदार जो बंदा है, वो कैसे लोगों के साथ बैठता है?
ایمانداروں کے ساتھ، وہ ٹھٹھے بازوں کے ساتھ نہیں بیٹھتا اور وہ خطا کاروں کے ساتھ راہ میں نہیں کھڑا ہوتا۔ تو یہ اسٹرگل ہے آپ کی، آپ کو ساری وہ چیزیں چھوڑنی پڑیں گی جو آپ کے جسم کے لیے ہیں۔ تو آپ کو اپنے جسم کے آرام کو، اس کے لطف کو چھوڑنا پڑے گا، یہ آپ کی اسٹرگل ہے۔ تو آپ کو جڑنا پڑے گا روحانی لوگوں سے، خدا کی حضوری میں بیٹھنا پڑے گا، کلام سیکھنا پڑے گا اور خدا سے مانگنا پڑے گا، وہ بھی گھٹنوں کے بل ہو کر۔ تو اس لیے اس نے یہ آپ کو یہ باتیں اس لیے سکھائی کہ آپ اسٹرگل کرنا سیکھ جائیں۔ وہ روح القدس آپ کے لیے تیار ہے۔ دیکھیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عید پینتیکوست والے دن جو روح القدس ملا ہے، یہ انہوں نے کوئی اسٹرگل نہیں کی؟ کلام میں لکھا ہے خدا یسوع مسیح نے ان کو کہا کہ تم ٹھہرے رہنا جب تک تمہیں روح القدس کا لباس نہیں مل جاتا، یا آپ کا جب تک روح القدس سے بپتسمہ نہیں ہو جاتا، آپ نے ٹھہرنا ہے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ شاگرد نہیں ٹھہرے؟ سوچیں کہ 10 دن شاگرد بغیر کھانا کھائے پیے اور وہ ایک ہی جگہ پر 120 کی جماعت ٹھہری رہی، اسٹرگل کرتی رہی، دعا کرتی رہی اور خداوند کے حضور گھٹنے ٹیک کر پڑی رہی۔ تو جب وہ انہوں نے انتظار کیا، محنت کی، اسٹرگل کی، تو خدا موجود ہے، خدا آپ کی محنت کو جانتا ہے۔ تو پھر لکھا ہے یک یک ان کے اوپر زور سے روح القدس نازل ہوا۔ پریز دی لارڈ۔ اور میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ آج مسیحوں سے، روکی بھائی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر ہم سب سے زیادہ زندگی میں کسی چیز کو لائٹ لیتے ہیں نا، تو وہ خدا کا روح ہے۔ خدا کا روح، ایگزیکٹلی۔ تو یہ بڑے افسوسناک بات ہے کہ سب سے زیادہ اگر کسی کا ہم انسلٹ کرتے ہیں تو وہ خدا کا روح ہے۔ سب سے زیادہ کسی کو ہم ہلکا لائٹ لیتے ہیں چیز کو اپنی زندگی میں، تو وہ روح القدس ہے۔ عزیزو، یہ نہایت خطرناک بات ہے آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے۔ ہمیں روح القدس کو عزت دینی ہے، روح القدس کی رسپیکٹ کرنی ہے، اور روح القدس کو کبھی حکم نہیں دینا۔ یاد رکھیں، ہم جانے انجانے میں روح القدس کو بہت سارے حکم دیتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ روح القدس جو ہے وہ لامحدود ہے، جیسے ہمارا باپ، خدا باپ لامحدود ہے، اسی طرح روح القدس لامحدود ہے، اسی طرح خدا کا بیٹا لامحدود ہے۔ یہ تینوں ایک ہی ہیں۔ تو جس طرح ہم خدا باپ کی عزت کرتے ہیں، ضرور ہے کہ ہم اسی طرح روح القدس کی رسپیکٹ کریں، عزت کریں، اپنی لائف میں آرڈر دینا بند کریں، اور پلیز یسوع مسیح کے نام سے روح القدس کے آگے سے دعا کرنا سیکھیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میرا ایمان ہے یہ چند باتوں سے آپ برکت پائیں گے اور ان باتوں کو شیئر بھی کریں گے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اب بھائی روکی ہیں جو چند باتیں یہ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے اور اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے۔ جی، تھینک یو پاسٹر صاحب۔ بیسیکلی روح القدس ہمیں جو ملتا ہے وہ خدا یسوع مسیح کے نام سے ملتا ہے، اور یہ باپ کی طرف سے جاری ہوتا ہے۔ خدا یسوع مسیح نے کہا تھا، میں جاتا ہوں تمہارے لیے ایک مددگار بھیجتا ہوں، روح القدس۔ آمین۔ ہر اچھی اور کامل چیز جو ہے وہ آسمانی باپ کی طرف سے ہے۔ روح القدس جو ہے وہ آسمانی ہے، وہ زمینی نہیں ہے، اور نہ وہ زمینی طور طریقوں سے چلتا ہے، نہ وہ زمینی باتیں کرتا ہے، نہ اس میں غصہ ہے، نہ اس میں حسد ہے، نہ اس میں لالچ ہے، نہ اس میں مکاری ہے، نہ فریب ہے، نہ دھوکہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ روح القدس کا کام جو سا ہے وہ صرف خدا باپ کے نام کو جلال دینے کے لیے ہماری زندگیوں میں وہ آتا ہے، تاکہ خدا کے نام کو جلال دے۔ ایک منات روح القدس کے بغیر ادھورا ہے، ایک پرستار روح القدس کے بغیر ادھورا ہے، ایک ایونجلسٹ ایک روح القدس کے بغیر ادھورا ہے، ایک ایماندار روح القدس کے بغیر ادھورا ہے۔ ایک آپ تب تک خدا یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا نہیں اقرار کر سکتے جب تک آپ کے اندر روح القدس نہ، کیونکہ ہمیں روح القدس کی مہر ہم پہ ہو گئی ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ خدا کی رفاقت میں رہیں، لوگوں کی رفاقت میں رہیں، اچھے لوگوں کی رفاقت میں، تو روح القدس آٹومیٹیکلی آپ کی زندگی میں کام کرے گا، وہ آپ کو قوت سے بھرے گا، روح القدس کی قدرت آپ کی زندگیوں میں کام کرے گی، معجزات رونما ہوگے، آپ کی شخصی زندگی بدلے گی۔ تو یہ ایک چھوٹا سا میسیج ہے روح القدس کے بارے میں، اور اس کی ہماری زندگیوں میں بڑی امپورٹنس ہے، تو ہم اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، اور وہ جب آپ کے اندر آ جاتا ہے تو پھر ہمارے اندر سے دنیا کی اور ہم آپ کے لیے دعا بھی کرنا چاہیں گے۔ جی بالکل، پریز دی لارڈ۔ پلیز پاسٹر جی۔ جی پریز دی لارڈ۔ خداوند مہربان خدا تو زندہ خدا ہے۔ ہم دونوں بھائی مل کر خدا اپنے بھائیوں کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے برکت چاہتے ہیں اور منت کرتے ہیں کہ خدا آج کے کلام سے جو خدا لوگوں نے برکت پائی ہے، ہم ان کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں اور منت کرتے ہیں کہ اپنے لوگوں میں اور زیادہ جذبہ ایمانی پیدا کر، تاکہ خدا سارے مل کر تیرے حکموں کو پورا کر سکے اور روح القدس کو اپنی زندگی میں حاصل کر اور خدا تیرے کلام کو خدا آگے تک پہنچا سکیں، اور خدا تیری کingdom میں خدا بہت سارے لوگوں کا سبب بنے۔ تجھ سے منت کرتے ہیں جلال کے بادشاہ، بڑی برکت دے آنے والے دنوں میں، اور زیادہ اپنے لوگوں کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر، یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے آمین۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ گاڈ گلوری بلیس ٹو یو۔ جیسس۔ تھینک یو۔ خدا آپ کو برکت دے۔